حضرت سعید بن غفلہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ پر ایک مرتبہ فاقہ آیا تو انہوں نے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ سے کہا کہ اگر تم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جا کر کچھ مانگ لو تو اچھا ہے۔ چنانچہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئیں۔ اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت ام ایمن رضی اللہ عنہ موجود تھیں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ نے دروازہ کھٹکھٹایا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ام ایمن رضی اللہ عنہ سے فرمایا، یہ کھٹکھٹاہٹ تو فاطمہ رضی اللہ عنہا کی ہے، آج اس وقت آئی ہے، پہلے تو کبھی اس وقت نہیں آیا کرتی تھی۔ پھر حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا اندر آ گئیں تو انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان فرشتوں کا کہنا لا الہ الا اللہ سبحان اللہ الحمدللہ کہنا ہے، ہمارا کھانا کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس نے مجھے حق دے کر بھیجا ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی گھر میں 30 دن سے آگ نہیں جلی، ہمارے پاس چند بکریاں آئی ہیں، اگر تم چاہو تو 5 بکریاں تمہیں دے دوں، اور اگر چاہو تو تمہیں وہ 5 کلمات سکھا دوں جو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے مجھے سکھائے ہیں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، نہیں بلکہ مجھے تو وہی 5 کلمات سکھا دیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے سکھائے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم یہ کہا کرو، یا اول الاولین ویا آخر الآخرین ویا ذو القوة المتین ویا راحم المساکین ویا ارحم الراحمین۔ پھر حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ واپس چلی گئیں۔ جب حضرت علی رضی اللہ عنہ کے پاس پہنچی تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے پوچھا، کیا ہوا؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ نے کہا، میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دنیا لینے گئی تھی لیکن وہاں سے آخرت لے کر آئی ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے کہا، پھر تو یہ دن تمہارے لیے سب سے بہترین دن ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، میں تمہیں 5000 بکریاں دے دوں یا ایسے 5 کلمات سکھا دوں جن سے تمہارا دین اور دنیا دونوں ٹھیک ہو جائیں۔ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مجھے وہ 5 کلمات سکھا دیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ کہا کرو، اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی خلقی وطیب لی کسبی وکنعنی بما رزقتنی ولا تذهب قلبی الی شیئن صرفتہ عنی۔ اے اللہ، میرے گناہ معاف فرما اور میرا اخلاق وسیع فرما اور میری کمائی کو پاک فرما، اور جو روزی تو نے مجھے عطا فرمائی اس پر مجھے قناعت نصیب فرما، اور جو چیز تو مجھ سے ہٹا لے اس کی طلب مجھ میں باقی نہ رہنے دے۔ oh.